मोहम्मद शरीफ गुज्जर साहब, आपने हमें टाइम दिया, बहुत बहुत शुक्रिया सर। सबसे अहम और सबसे ज़रूरी सवाल सबसे पहले कर लेते हैं कि माशाल्लाह आपकी एक यहाँ पर बिरादरी है, और उसके बाद भी आपने महाजिर कौमी मूवमेंट के पैनल को चुना। और क्यों? क्योंकि आप किसी और पार्टी में भी जा सकते थे, आप आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर भी इलेक्शन लड़ सकते। देखिए जी, बात यह है कि आज़ाद एक सीट से आप जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है काम करना, इसलिए कि एक पैनल हमने हमारे पास जो है बिरादरी बेस पे जो है सबको पता था कि इनका वोट बैंक है। यहाँ पे गुज्जर बिरादरी का सदर भी हमारा है लाइंस एरिया का। और उसके बाद जो है लोगों से हमारे पास हर पार्टी आई तकरीबन, मुतहदा कौमी मूवमेंट भी आई, पीपल्स पार्टी भी आई, जमात इस्लामी भी आई, और जितनी भी पार्टियां हैं सब ने, पीएसबी वाले भी आए हमारे पास, सब ने कोशिश की कि हमारे साथ आप मुआहदा कर लें। लेकिन कुछ वजूहात थी, कुछ वजह थी। एक कुछ वो लोग थे, कुछ पार्टियां तो ऐसी हैं जिन्होंने सारी उम्र यहाँ पे हुकूमतें की हैं लेकिन उन्होंने काम नहीं किया, जिसकी वजह से हम उसमें जाना पसंद नहीं करते थे। तो ये वाहिद जमात हमने देखी कि जिसको आज तक मौका नहीं मिला। लेकिन आफाक भाई का एक जो सोच है वो बहुत अच्छी है, और वो ये चाहते हैं कि यहाँ पर उनको मौका नहीं मिल सका, लेकिन उनकी जो हमने उनसे मुलाकातें की हैं वो चाहते हैं कि एक मौका मिले। सर, क्या लगता है कि आपकी जो महाजिर कौमी मूवमेंट के मुंतखब जो उम्मीदवारान हैं, क्या लगता है आपको कि वो इस लायक हैं, अवाम उन पर भरोसा करेगी कि उन्हें वोट दे, या करेगी तो क्यों करेगी? हमारी बिरादरी यहाँ अल्लाह का शुक्र है बहुत ज़्यादा है, और इसके अलावा हमारी मतलब पूरी एक टीम है जो इससे पहले यहाँ नहीं थी, और अब जो टीम बनाई गई है आफाक भाई ने, इससे पहले कभी ऐसी टीम नहीं बनाई, जिसकी वजह से जो है हमें वोट इस तनासब से नहीं मिल सके। अब उन्होंने पढ़े लिखे लोग, मैं भी ग्रेजुएट हूँ, मेरा चेयरमैन भी ग्रेजुएट है, यहाँ तक कि मेरा काउंसलर तक ग्रेजुएट है, और इसमें जब तक सुलझे हुए लोग नहीं आएंगे और ईमानदार लोग नहीं आएंगे तो ये काम बहुत मुश्किल है। अच्छा, अभी आपने कहा कि काफ़ी पढ़े लिखे ग्रेजुएट किए हुए लोग आपके पैनल में हैं, आपके पार्टी के तहत तो जो उम्मीदवार हैं वो पढ़े लिखे लोग हैं, तो आपकी कोई पॉलिसी है या कोई हिकमत अमली है आगे, अगर आप इलेक्शन इंशाल्लाह जीत जाते हैं तो उसके लिए, नौजवानों के लिए आपके पास कोई हिकमत अमली या पॉलिसी है? जी बिल्कुल, आपने जो सवाल किया पढ़ाई के लिए, मैं तो बहुत अरसे से इस कोशिश में लगा हुआ हूँ कि हमारे नौजवानों को जो है वो पढ़ाई की तरफ जाना चाहिए, तालीम की तरफ जाना चाहिए। जब आपके पास तालीम होगी तो आपको सब चीज़ पता चलेगी कि किस तरह से काम होते हैं, कैसे होते हैं, इसलिए तालीम बहुत ज़रूरी है, और हम सबसे ज़्यादा कोशिश तालीम के लिए करेंगे। अच्छा, महाजिर कौमी मूवमेंट के तहत आप इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं, तो आगे इलेक्शन के बाद अगर आप मुंतखब हो जाते हैं तो आपकी क्या हिकमत अमली होगी, या दौरान इलेक्शन आपका क्या मंशूर है? देखिए, लाइंस एरिया में अगर हम मुंतखब हो गए तो मैं यहाँ पर पैदा हुआ हूँ, मेरे वालिद साहब हिजरत करके यहाँ आए थे और मैं यहीं पैदा हुआ हूँ। उसके बाद मेरी औलाद पैदा हुई, फिर उनकी भी औलाद पैदा हो गई, तो हम यहाँ पर जद्दी पुश्ती शुरू से यहीं रह रहे हैं, और हमें यहाँ के सारे मसाइल का पता है। और जब हम आएंगे तो मसाइल जो है, इसके अलावा मैं यहाँ पर समाजी रहनुमा भी हूँ, और मेरे पास कोई आज से नहीं, आप यहाँ पूरी मार्केट में, पूरे इलाके में दौरा कर लें, आप पता कर लें कि शरीफ भाई जो है आपके कभी कोई काम पड़ा है तो रात को 4 बजे भी अगर कोई आया है तो मैं उसके साथ 4 बजे रात को भी मेरा मोबाइल खुला होता है, मैं उसके लिए काम के लिए चले जाता हूँ। जहाँ का भी कोई काम हो, जो कोई मसला हो, घरेलू झगड़ा हो, पुलिस का केस हो, कोई भी हो, मैं उनके साथ 24 घंटे हर वक्त हाजिर होता हूँ। और मैं ये एक नहीं 10 केस कर चुका हूँ जो कि मतलब मैंने हल किए हैं। तो सर, इस हिकमत अमली या पॉलिसी को थोड़ा तफसील में हम बताना चाहेंगे हमें? जितने यहाँ के मसाइल हैं उस पर मेरी पूरी नज़र है। ख़ास तौर पे ये जो कचरा कुंडियाँ बनी हुई हैं, आप ये देखें कि लाइंस एरिया का कोई गवर्नमेंट का स्कूल आपको ऐसा नहीं नज़र आएगा जिसके पास कचरा कुंडी ना हो। क्यों? हमारे तालीम याफ्ता लोगों को आप क्या बताना चाहते हैं दुनिया को कि हम यहाँ पर ये कचरा कुंडियाँ बनाते हैं स्कूलों के पास? ये हमारा प्लान है कि हम किसी स्कूल के पास कोई कचरा कुंडी नहीं रहने देंगे। हमारी मस्जिदों के, लाइंस एरिया की मस्जिदों के पास आप जाके देखें, कहीं जाने का रास्ता नहीं, हर जगह गटर का पानी उबल रहा है, कहीं से जो है नमाजी नहीं गुजर सकता। हमारी ये ख़ास वो होगी कि हर मस्जिद के पास साफ़ सुथरी जगह हो, कोई उसके अंदर रुकावट ना हो। वहाँ पर जो है, अब फराश हमारे पास ना, काम ना होने की वजह क्या है कि यहाँ जो फराश रखे गए हैं वो मुस्लिम लड़के रखे हैं। वो जब मुस्लिम लड़के फराश रखे हैं तो वो काम कहाँ से करेंगे? पूरे यूसी 10 के अंदर मेरे ख्याल में 5 या 6 फराश हैं।
اب وہ کہاں کام کریں گے. پہلے بھی ہم یہاں رہتے تھے تو کم از کم اگر فراز اگر گھر سے کوڑا نہیں لیتا تھا لیکن ہر گلی میں چکر ضرور لگاتا تھا, ہر گلی سے کوڑا ضرور اٹھاتا تھا. لیکن اب جو ہے وہ کوڑے جو ہے وہ جگہ جگہ کوڑے کے ڈھیر لگا دیے گئے ہیں, اور صرف اس کی وجہ یہی ہے کہ یہاں فراز نہیں ہے. فراز جو BCO لڑکا ایسا رکھا ہوا ہے جو کہ وہ تنخواہیں لے رہے ہیں گھر بیٹھ کے. اچھا, آپ نے بتایا کہ مہاجر قومی موومنٹ کے تحت جو امیدواران انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں ماشاءاللہ وہ سب پڑھے لکھے ہیں. تو سر میرا سوال یہ ہے کہ اگر آپ لوگ انتخابات جیت جاتے ہیں اور آپ کو عوام آپ پہ بھروسہ کر لیتی ہے تو آگے نوجوانوں کے لیے ان کی تعلیم کے لیے کوئی حکمت عملی یا کوئی پالیسی ہے آپ کی نظر میں؟ تعلیم کے سلسلے میں جی, تعلیم کے سلسلے میں یہاں پہ ہم کوچنگ سینٹر وغیرہ بنائیں گے, اور اس میں جو ہے وہ طلباء کو جو ہے مفت داخلہ دلوائیں گے. جو ہے اس میں اچھے ٹیچرز ہوں گے, اور بہت ہی کوشش کریں گے. ہم نے پہلے بھی ایک اپنے برادری لیول پہ اپنا شروع کیا ہے, جو کہ کوئی اگر فوج میں جانا چاہتا ہے اس کے لیے ہم نے کورس شروع کیے ہوئے ہیں, جو کہ آپ کو وہاں سے مل سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ سے انجمن گجران سندھ کے. تو اس کے لیے ہم نے جو ہے وہ بہت زیادہ لوگ اس میں شامل ہوئے ہیں, اور اس کو بڑے بڑے ہمارے پاس اساتذہ ہیں اس میں جو ان کو ٹریننگ دے رہے ہیں, اور انشاءاللہ وہ اس میں سے اکثر آپ نے دیکھا ہوگا ان اساتذہ کے جو لوگ ہیں وہ فوج میں گئے ہیں. سر آپ سے بھی میں وہی سوال کروں گا کہ کیا وجہ ہے کہ آپ کی پارٹی مہاجر قومی موومنٹ پر پہلے عوام نے کبھی بھروسہ نہیں کیا, کیوں ووٹ نہیں ملا آپ کو پہلے کبھی؟ کئی وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہاں پر متحدہ قومی موومنٹ جو تھی وہ ہمیشہ سے جو ہے وہ جیتتی رہی ہے, اور انہوں نے جو ہے وہ کوئی کام تو کیے نہیں, لیکن ہمیشہ یہاں پر ایک الطاف حسین کا ووٹ تھا. اس کے بعد جو ہے وہ اس نام سے لوگ ابھی تک جو ہے وہ متحدہ کو پسند کرتے ہیں. اور آفاق بھائی جو ہے وہ ایک نظریے کے تحت الگ ہو گئے تھے, تو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ ان کے مخالف ہیں, جبکہ صرف یہ مہاجر قوم کے وفادار تھے. انہوں نے مہاجر قوم کے لیے ایک سوچا تھا کہ ان کو جو ہے وہ کام کرنا ہے, اور اس کے لیے جو ہے پیپلز پارٹی ہے, جیسے انہوں نے جہاں پر جو ہے ہم تو جب سے دیکھ رہے ہیں سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی ہے, لیکن آج تک کوئی کام نہیں ہو سکا یہاں پہ. اور یہ ان کا حق تھا, ان کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ اگر ان کو یہاں سیٹ نہیں ملی لیکن پورے سندھ کی گورنمنٹ تو ان کی ہے, تو ہمارے کو لائنز ایریا کو اس لیے اگر آپ وہ پانی نہیں دیتے, کچرا نہیں اٹھاتے, اور یہ نہیں کرتے کہ آپ کو یہاں سیٹ نہیں ملتی, تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. اچھا سر, آپ مسائل بتا رہے ہیں, اپنی حکمت عملی اپنا منشور بتا رہے ہیں, تو کیا لگتا ہے کہ آگے چل کر اگر آپ منتخب ہو جاتے ہیں تو یہ آپ کے وعدے کتنے فیصد تک جو ہے پورے ہو سکتے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں پورا اللہ پہ بھروسہ ہے, اور ہمارے آفاق بھائی نے جس طرح ہمیں سمجھایا ہے, جو ہمارا طریقہ کار ہے, اس کے بدولت ہم انشاءاللہ ہر کام جو ہے, جیسے پانی کا مسئلہ ہے, پانی کا مسئلہ کچھ بھی نہیں ہے اگر ہم اس لائن سے پانی دے دیں, لائن ایریا میں پانی جو ہے وہ جو ابھی نفیس بھائی نے بتایا, اس لائن سے پانی جو ہے وہ ہر جگہ, جب یہاں سے پیپلز پارٹی سعید غنی یہاں سے پانی جو ہے وہ شارع فیصل کو کاٹ کر چنیسر گوٹ محمود آباد پہنچا سکتا ہے, تو کیا ہمارے کو یہاں سے 2 قدم سے پانی نہیں مل سکتا؟ لیکن انہوں نے کبھی دینے کی کوشش ہی نہیں کی, کیونکہ اصل میں پانی دے دیں گے تو ووٹ پھر کیسے مانگیں گے؟ ہر سال نہ کوئی کام کرتے ہیں پھر ووٹ مانگنے آ جاتے ہیں. تو اب عوام کو سمجھ آ گئی ہے, اور انشاءاللہ میں یہاں پر عرصے سے لوگوں کے کام کر رہا ہوں, اور اب لوگوں نے بڑی خوشی محسوس کی ہے. انہوں نے کہا شریف بھائی آپ آ گئے, اب ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں بہت پہلے میدان میں آ جانا چاہیے تھا, لیکن گورنمنٹ نوکری تھی اس وجہ سے نہیں آ سکتے تھے. اب ریٹائرڈ ہو گئے, 5-7 سال ہو گئے ہمیں ریٹائرڈ ہوئے ہوئے, تو ہم اس کی وجہ سے اب مجبور ہو کر کہ کم از کم ہمیں تو یہاں پہ گٹر کی نالیاں, کوڑے اور بغیر پانی کے ہم نے تو اپنی عمر گزار لی. لیکن اللہ کا یہ ہمارے کو سمجھ لے ایک اشارہ آیا ہے کہ ہم جو ہے یہ عوام کو اپنی ایک ایسا کام کر جائیں جو کہ آج تک کسی نے نہیں کیا یہاں پر, لیکن ہم جو ہے وہ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے ایک اچھا کام کر جائیں, جو ہمارے مرنے کے بعد لوگ یاد کریں کہ یہ آئے تھے اور انہوں نے یہ کام کر کے گئے. اچھا, اس وقت ہمارے پیج کے توسط سے آپ کو بہت زیادہ یوتھ دیکھ رہی ہے, اسٹوڈنٹس دیکھ رہے ہیں, نوجوان دیکھ رہے ہیں, تو ان کے لیے کوئی پیغام یا نصیحت دینا چاہیں گے آپ؟ نوجوانوں کو میں یہی کہوں گا کہ نوجوان آئیں, اور یوتھ جو ہے وہ اگر آگے آئے گی تو یوتھ کے لیے بہت زیادہ ضرورت ہے. یوتھ کو آنا چاہیے, کیونکہ ہم اب اس عمر میں جو لڑنے کے لیے آئے ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ یوتھ کم ہے. یوتھ سمجھتی ہے سیاست میں آنا بیکار ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یوتھ کو آنا چاہیے. سیاست ایک اچھی چیز ہے, سیاست میں آئیں اور اچھے لوگ آئیں, ایماندار لوگ آئیں, تو یوتھ کو یہاں پر بہت سپورٹ ملے گی. اور میری یہ کوشش ہے کہ ہمارے اس میں زیادہ سے زیادہ یوتھ آئیں.